اردو سپیکنگ ہمارے بھائی ہے ان کا حق ہے یہ ان کا ملک ہے یہ ہمارے دل جان سے ہے ان کو اگر ہم اگنور کریں گے ڈینائی کریں گے تو یہ ہماری غلطی ہوگی یہ امن نہیں آئے گا اور جب پاکستان آزاد ہوا تو یہ ہمارے بھیا لوگ پناہ لینے کے لیے ادھر آئیے پناہ کا دین ہے ہم اس کو پشتو زبان میں پناہ گزین کے پناہ لینے والے ہیں ہندوستان میں جوتے کہاں کے جوتے کھانے والے جب وہاں نہ بس سکے پناہ لینے کے رہ گئے ہمارے ساتھ پناہ دینے والوں کو تم اب کہتے ہو کہ آپ غیر مقامی ہے تاریخ گواہ ہے یہ سوچنا گناہ ہے کہ کراچی سے پختون چلے جائیں گے سوچنے والا پاگل ہے سوچنے والا پاگل ہے اور پاگل کو پاگل ہانے بھیج دو اور یا اس کے منہ پہ چماٹ مارو ہر خواب رنگ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمود مسعود صاحب تو بلن اور کو پپر گنو دی پولیشن کمیٹی ایسی مجبوری سے بنائی کہ اس میں میں نے پارٹی سے بالا تر یہ آج جو جلسہ ہے یہ اے این پی کا تو نہیں ہے یہ تو ہمارا سرکش لگ رہا ہے ساری پارٹی اکٹھی ہو گئی یہ خدا کا کام ہے اور شہید سید کی اور ہمارے جو بیٹے ہوئے دوست ہے ان کی دارومدار ہے کہ آج ہم نے قوم کو اکٹھا کیا ہم جب چاہے کراچی کو بند کرے جب چاہے کراچی کو کھولے ہمارا کمپرومائز ہماری اگر بات ہوئی ہے تو گورنر سندھ سے ہوئی ہے ہماری سندھ گورنمنٹ سے بات ہوئی ہے ہم نے اگر معاوضہ لیا تو ہم نے سندھ خزانے سے لیا یہ خزانہ ہمارا ہے یہ کسی کے باپ کا نہیں ہے ہماری متحدہ سے کوئی بات نہیں ہوئی ہم قاتلوں سے بات نہیں کرتے قاتل پہلے اپنے گلے میں رسی ڈال کے غلطی مانے ہمارے گھروں پہ آئے تب جا کے غلط اس سے ہم بات کریں گے جب تک اس نے غلطی نہیں مانی ہمارے متحدہ سے کوئی بات نہیں ہوگی ہم نے سندھ گورنمنٹ کو وسطن پہ وسطن امن میں نے دیا متحدہ کا گورنر کا کسی کا کمال نہیں ہے یہ عوامی نیشنل پارٹی اور ہمارے قائدین کا کمال ہے یہ ہمارے پشتون نیشنل کمیٹی چرکے کا کمال ہے کہ ہم نے اپنے قوم کو کنٹرول کیا اگر ہم آج بھی چاہے تو کراچی میں خون کی خولی ہو جاتی میں اگر چاہتا کہ تباہی کروں میں بھی 24 جنازے جا کے بندر روڈ پہ کرتا اپنے قوم سے اپیل کرتا سارے پختون نکل آتے 2-4 لاکھ لوگوں کو اکٹھا کر کے کراچی کو 47 سے پرانے حالت پہ پہنچاتا مگر ہم نے امن کے خاطر یہ نہیں کیا کوئی یہ کریڈٹ اپنا نہیں لے یہ کریڈٹ اگر بنتا ہے تو یہ پختون قوم کا بنتا ہے یہ ہمارے قائدین کا بنتا ہے اور ارسال ہم جب چاہے ہمارا ارسال کا نام ہے چابی میرے جیب میں مگر سنو جس طرح پاکستان نے ایٹم بم بنایا چلایا کبھی خالی بنایا چلایا تو نہیں ہے ایٹم بم ہے میں نے تو پھر بھی 12 دسمبر کو اپنا ایٹم بم چلایا میں نے اپنا طاقت دکھائی پاکستان نے ایٹم بم کب چلایا جس طرح پاکستان نے ایٹم بم بنا کے اپنا طاقت مضبوط کیا اس طرح سے میں نے اپنے قوم کو اکٹھا کر کے میں نے اپنے ہڑتال کا نام لگایا چابی میرے جیب میں اور ابھی ایک اور خوشخبری سنو خوشخبری یہ ہے میں پختون نیشنل کمیٹی جرگے نے ایک اور چیز بنایا اور جس کو کہتے ہیں میزائل میں نے میزائل بنایا میزائل کا نام ہے پختون اور پختون کا مطلب سمجھو پیسے پت کھیسے کھیگڑا کھیسے ترزن وہ سے وفا نور سے نرتوب دا پختانی چرا گھڑ جی چاہ اپنا رسے کو نٹینگا کی خب بنا